अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है डॉक्टर नुमान अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल होम्योपैथी विद डॉक्टर नुमान अहमद। आज हम बात करेंगे ओस्टियो आर्थराइटिस की, रियोमाटाइडिज़म की, गाउट की, गैंठिया जिसे आप कहते हैं, और घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द और उसकी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन, उसके साइन एंड सिम्टम्स, उसके काज और उसकी जो मेन अलामात हैं उनके बारे में तो जानते हैं। सबसे पहले कि ओस्टियो आर्थराइटिस, गाउट, रियोमाटिज़म या गैंठिया का दर्द और शियाटिका का दर्द कैसे होता है, इसकी वजूहात क्या हैं और इसकी अलामात क्या हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं ओस्टियो आर्थराइटिस और ये सब बीमारियां पैदा कैसे होती हैं। हमारे घुटनों और दूसरे जोड़ों के अंदर जो हमारे मूवेबल जॉइंट्स होते हैं उनमें एक परत होती है, एक शफाफ झिल्ली होती है जो कि नीली माइल शफाफ एक किस्म का कार्टिलेज जिसे आप कहते हैं, वो ये कार्टिलेज एक सख्त कनेक्टिव टिश्यू होता है और इसने हड्डियों को अपनी जगह पर कायम रखना होता है। जिस तरह पुर्ज़ों के अंदर ग्रीस का काम होता है, उसी तरह कार्टिलेज का हमारी हड्डियों को रवां रखने में अहम किरदार होता है। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि उम्र के साथ साथ कार्टिलेज जो है इसमें कमी आनी शुरू हो जाती है और ये कार्टिलेज आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाता है। तो घुटने जो हैं ये आपस में रगड़ खाने लग जाते हैं या जॉइंट्स की आपस में रगड़ होती है। उस रगड़ की वजह से कभी कभार ऐसा होता है कि वहाँ पर सूजन हो जाती है और सूजन के साथ शदीद किस्म का दर्द होता है, जिससे हम घुटनों की स्वेलिंग, इन्फ्लामेशन, रियोमाटिज़म या आर्थराइटिस या ओस्टियो आर्थराइटिस के नाम से जानते हैं। बाज़ औक़ात कोले की जो हड्डी होती है, यहाँ पर एक नस होती है, तो उस नस के दब जाने की वजह से भी एक दर्द होता है जो पूरी टांग के अंदर जाता है, उससे हम कहते हैं शियाटिका पेन। तो वो शियाटिका का दर्द होता है, इसमें हम उसकी भी बात करेंगे। बाज़ औक़ात चोट लगने की वजह से, गिरने की वजह से या कहीं पर इंजरी होने की वजह से भी हमें हड्डियों के ऊपर ज़ख़म हो जाता है या हड्डियां भुरभुरी हो जाती हैं, तो हम उसकी भी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानेंगे। तो अब हम जानते हैं इसके काजेज़। तो घुटनों की या हड्डियों की दर्दों की और बीमारियों की 100 से ज़ायद अक़साम है। साइंसदान ये जानने में लगे हुए हैं कि ये क्यों होती हैं। असल में जो मेन इसकी वजह है वो साइंसदानों ने 3 बातों के ऊपर तहकीक की है। या तो ये मौरूसी तौर पर यानी वालिदैन से बच्चों में मुंतकिल होती है दर्द और बाकी चीज़ें, या किसी किस्म के आपके मामूलात ज़िंदगी जो होते हैं, जो आप ज़िंदगी के मामूल करते हैं, ज़िंदगी के काम करते हैं, उनकी वजह से भी हो सकती है। और अक्सर औक़ात हमारी जो डाइट होती है वो ना मेंटेन रखने की वजह से भी ये बीमारी लाहिक होने का ख़तरा है। तो ये थी उसकी वजूहात। इन वजूहात के साथ ही हम अलामात के बारे में जानते हैं। अगर आप उस घुटने पे जहाँ पे आपको दर्द है, मोच आई है, सूजन है, उसके ऊपर वज़न डालेंगे तो आपको शदीद पेन होगा। वो पेन इतना शदीद होगा कि आप उसे बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और बाज़ औक़ात लंगड़ाहट यानी चलने में लंगड़ापन आएगा और उठने बैठने में दर्द होगा, चलते फिरते आपको पेन महसूस होगा। ये इसकी कुछ मेन अलामात हैं जो आप लोगों में ज़ाहिर हो सकती हैं। मसला रहा ये कि ये किन लोगों को होने का ख़तरा है। अमूमन ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये किन लोगों में ज़्यादातर देखी गई है। मैंने जैसा कि आपको बताया कि ये मौरूसी बीमारी है और ज़्यादातर उन लोगों को होती है जिन्हें गोनोरिया के चांसेस होते हैं, यानी जिन्हें माजी में गोनोरिया हो चुका होता है। गोनोरिया के बारे में मेरी एक वीडियो है, आप उसे देख सकते हैं। तो गोनोरिया एक नाइजीरिया गोनोरिया बैक्टीरियम होता है, तो उसकी वजह से ऑर्काइटिस या नाइज़ा के अंदर इन्फेक्शन की वजह से वो इन्फेक्शन जब हील नहीं होता तो वो जेनेटिकली ऑफ स्प्रिंग्स के अंदर यानी अगली नस्ल में मुंतकिल हो जाता है, जो काफ़ी कॉम्प्लिकेशन का सबब बनता है। बच्चों के कद छोटे रह जाते हैं और दीगर मसाइल पैदा हो सकते हैं। तो
گنوریا کا زہر ایلیمینیٹ کرنا باڈی سے بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو آپ میری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں جو میرے اسی چینل پر موجود ہے، اس میں آپ کو گنوریا کے بارے میں ساری انفارمیشن مل جائے گی، اور اس کی کچھ ہومیوپیتھک میڈیسن کے بارے میں بھی میں نے وہاں پر بتایا ہوا ہے۔ تو جو ہمارا ٹاپک ہے ہم اس سے ہٹتے نہیں ہیں، ہم اسی پہ آتے ہیں دوبارہ سے۔ دوسرا اس کا جو مین میں نے آپ کو کاز بتایا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی معمول کی ڈائٹ، اگر آپ ڈائٹ کے اندر کوئی کمی زیادتی کرتے ہیں تو اس سے بھی یہ بیماری لاحق ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ اکثر اوقات یہ آبزرو کیا گیا ہے کہ یہ ایج کے ساتھ بیماری جو ہے اس کا غلبہ آتا ہے، یعنی جب ایج ایک ممکنہ حد سے بڑھتی ہے، دیکھیں آپ دنیا کے اندر کوئی بھی آپ چیز لے لیں اس کی ایک ایج ہوتی ہے۔ جیسے آپ اپنے گھر کے اندر ایک بائک لے کے آتے ہیں یا موٹر سائیکل لے کے آتے ہیں یا کوئی اور چیز آپ کے پاس موجود ہے، تو اگر آپ اس کی کیئر نہیں کریں گے تو وہ آہستہ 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 خراب ہونا شروع ہو جائے گی۔ سیم ہماری باڈی کا بھی پروسیس ہے، اگر ہم وہ ڈائٹ جو ہماری باڈی کے لیے اچھی نہیں ہے وہ اپنی باڈی کو دیں گے تو ہماری عمر اگر 100 سال ہے تو ظاہری بات ہے کہ وہ آہستہ آہستہ کم ہو کے 70 60 رہ جائے گی، اور ہو سکتا ہے اس سے پہلے ہی ہماری باڈی کے مختلف اعضاء جو ہیں وہ خراب ہونا شروع ہو جائیں۔ تو گھٹنوں کے اندر جو انفیکشن ہو جاتا ہے یا اوسٹیو آرتھرائٹس ہو جاتی ہے، اس کی ایک اور وجہ ایج کے علاوہ یورک ایسڈ کا جمع ہونا ہے۔ جب یورک ایسڈ نکل کے ہماری انگلیوں میں یا باڈی کے مختلف حصوں میں جمع ہو جاتا ہے تو یورک ایسڈ کے جمع ہونے کی وجہ سے وہاں پہ سویلنگ ہو جاتی ہے، جوائنٹ حرکت نہیں کر پاتے اور شدید پین ہوتا ہے، اور بعض اوقات جوائنٹ مڑ جاتے ہیں۔ یہ تھے اس کے کازز۔ اچھا، یہ اس کی کہہ لیں کہ مین جو وجوہات تھی وہ تھی۔ ایک اور وجہ جو سامنے آئی ہے کہ اکثر یہ عورتوں میں دیکھی گئی ہے، اور وہ بھی ایجڈ خواتین، یعنی عورتوں کے اندر اس بیماری کا غلبہ ہے۔ میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا سائنٹسٹ تحقیق کر رہے ہیں، اور ایج کے ساتھ عموماً یہ کارٹیلیج آہستہ آہستہ کم ہو جاتا ہے، تو زیادہ پریشانی لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس اس کا علاج بھی موجود ہے۔ ہومیوپیتھی جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر چیز کا علاج کنٹین کرتی ہے، 15 دن کے اندر اندر آپ کو اس سے کافی فائدہ ہوگا۔ جو میں اپنے ہومیوپیتھک میڈیسن یوز کرتا ہوں اپنے کلینک میں، ان سب کی میں ساتھ پکچر لگا دوں گا، آپ انہیں دیکھ لیجئے، اور دیکھنے کے ساتھ آپ انہیں یوز کیجئے۔ 15 دن تک اگر آپ اسے استعمال کرتے ہیں تو آپ کو کافی حد تک فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو مزید فائدہ ہوتا ہے تو آپ میڈیسن کو کنٹینیو کریں۔ سب سے پہلی میڈیسن جو میں اپنے ہومیوپیتھک کلینک میں یوز کرتا ہوں وہ ہے آرنیکا 200۔ میں یہاں پر پکچر لگا دیتا ہوں، آپ اسے دیکھ لیجئے۔ دوسری میڈیسن رسک ٹاکس۔ آرنیکا اور رسک ٹاکس یہ دو بہت ہی بہترین میڈیسن ہیں اوسٹیو آرتھرائٹس اور جوڑوں کے کسی بھی قسم کے درد کے لیے۔ جو تیسری میڈیسن میں اپنے ہومیوپیتھک کلینک میں یوز کرتا ہوں وہ ہے روٹا۔ روٹا بھی آپ نے 200 میں لینی ہے۔ روٹا کے علاوہ برایونیا بھی آپ نے 200 میں لینی ہے۔ برایونیا چوتھی میڈیسن ہے۔ پانچویں میڈیسن لیڈم پال بھی آپ نے 200 میں لینی ہے۔ یہ 5 دوائیاں، اور اس کے ساتھ آپ ایک چھٹی دوائی کو مکس کر لیں جو کہ بہت ہی اچھا رزلٹس دیتی ہے، وہ ہے کیلکیریا فلور۔ سویلنگ کی صورت میں اگر سویلنگ ہو جاتی ہے تو سویلنگ کو ختم کرنے کے لیے تو کیلکیریا فلور بھی آپ نے 200 میں لینی ہے۔ ان سب دوائیوں کو آپ نے ایکول کوانٹٹی میں مکس کر لینا ہے۔ ایکول کوانٹٹی میں مکس کرنے کے بعد آپ دن میں 2 دفعہ آپ اس کا استعمال کریں، صبح و شام، اگر کرونک کنڈیشن ہے۔ اگر ایکیوٹ کنڈیشن ہے یعنی تو آپ اس کا بار بار استعمال کر سکتے ہیں، یعنی اگر آپ کو انجری ہوئی ہے یا کسی قسم کی چوٹ ہے یا سویلنگ ہو چکی ہوئی ہے اور ابھی ایکیوٹ ہوئی ہے تو آپ اس کا تھوڑے عرصے تک استعمال کریں گے تو فائدہ ہو جائے گا۔ لیکن جب کنڈیشن کرونک ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو لمبے عرصے تک اس کا استعمال کرنا پڑتا ہے، اور عموماً دیکھا گیا ہے کہ 15 سے 20 دن میں آرام آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر آرام محسوس ہو آپ ان میڈیسنز کو کنٹینیو کریں۔ ان تمام میڈیسن کو اپنے ایکول کوانٹٹی کے اندر مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد 2 ڈراپس ڈائریکٹ ٹنگ پہ صبح اور 2 ڈراپ آپ نے ڈائریکٹ ٹنگ پہ رات کو یوز کرنے ہیں۔ بہت ہی اچھے نتائج ملیں گے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے۔ اللہ حافظ۔